السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی، سے کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ آپ سب بالکل ٹھیک ہوں گے، آپ سب کی دعاؤں سے الحمدللہ ہم سب بھی بالکل ٹھیک ہیں۔ تو آج میں آپ کے ساتھ اپنی انگیجمنٹ کی ویڈیو شیئر کر رہی ہوں۔ یہ دیکھیے، یہ انٹرنس ہی ہے۔ یہ میرا دوپٹہ جو تھا وہ پیچھے کسی کے پیر میں الجھ گیا تھا، اس لیے میں ایسے موو ہو کے دیکھی۔ گاؤن میرا بہت ہی ہیوی تھا۔ آپ لوگ پلیز بتائیے گا کیسا لگا آپ کو ہمارا ویڈیو، اور اگر پلیز آپ کو ہمارا اچھا لگے تو پلیز ڈو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل۔ ایسی آپ کو ویڈیوز دیکھنے کو ملیں گی پھر۔
तेरे दिल को दिल लगी ना लगे, दिल लगी भी तेरे दिल को दिल लगी ना लगे, बाबा की हम।